الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے. کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانا گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. بالیاں یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانا گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو 3 دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر 2 میں سب سے پہلے اگر جس میں بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس میں نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے, ان چیزوں سے دور ہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے, یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اتنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات کو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے گا, نہ ان سے ذکر کرے, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, سالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ لوگوں میں سے پھر ایک میری بہن ہے جو سعودی عرب سے, جنہوں نے مدرسے کے لیے ہدیہ بھیجا ہے مدرسے کی تعمیرات کے لیے. آپ کا بہت بہت شکریہ نجمہ کہ آپ نے مدرسے کے لیے ہدیہ بھیجا, اور اللہ پاک آپ کو اور بھی توفیق عطا فرمائے. میری دعا ہے کہ آپ نے جتنا بھی ہدیہ بھیجا ہے اللہ پاک اس کو قبول و منظور عطا فرمائے. اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ہم سے دوبارہ کہا ہے کہ ہدیہ بھیجنے کے لیے,
تو آپ کا بہت شکریہ، جتنا آپ نے ہدیہ بھیج دیا ہے اتنا ہی کافی ہے، اور جو میرے بہن بھائی ہیں ان کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ بھی مدرسے کے لیے اگر مدرسے میں حصہ لینا چاہتے ہیں یا پھر بچوں کے لیے یا بچوں کو کچھ دینا چاہتے ہیں مدرسے کے، تو وہ بھی اپنا جو ہے کھلے دل سے ہدیہ مدرسے کو دیں۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا بہت نایاب عمل ہے، لیکن عمل میں پڑھائی کوئی نہیں ہے، تو عمل کو صرف آپ عمل کے جو نقش ہیں جو سکرین پر عمل چل رہا ہے اس کے نقش آپ لکھیں گے۔ نقش کی تعداد صرف اور صرف 6953 مرتبہ، 6953 مرتبہ آپ مکمل طور پر سن لیں، 6953 مرتبہ، ہوا کتنے ہی دن میں جو ہے زکوٰۃ پوری کریں، لیکن جب نقش مکمل ہو جائیں تو تمام نقش پر الگ الگ آٹے کی مطلب کہ آٹا لپیٹ کر یا گولیاں بنا کر ان کو آپ اپنے پاس رکھ لیں، پھر تمام نقش کی جو گولیاں بنا کر آپ نے رکھی ہیں ان کو دریا میں ڈال دیں۔ ایک بات یاد رکھیں کہ جب آپ دریا میں ڈالیں گے اس سے پہلے نقشوں کے اوپر یعنی ان گولیوں کے اوپر ایک مرتبہ سورہ جن پڑھ کر دم کریں گے، اور 5 مرتبہ یہ الفاظ دم کے کرتے وقت یا سورہ جن پڑھنے کے بعد 5 مرتبہ یہ الفاظ ضرور دہرائیں گے، یا خدامی سورہ جن حاضر شو بحق کے حضرت اسماعیل حاضر شو، یہ الفاظ ہیں، یہ 5 مرتبہ آپ نے پڑھ کر ان کے اوپر دم کرنا ہے، اور پھر زکوٰۃ مکمل ہو گئی۔ اب جب بھی آپ کو حاضر جنات کی ضرورت پیش آئے تو آپ نے سورہ جن پڑھ کر نقش کے اوپر پہلے دم کریں جو نقش سکرین پہ چل رہا ہے جس کی زکوٰۃ ادا کی گئی ہے، اور 5 مرتبہ جو الفاظ دم کر کے آپ کو پہلے کہا تھا دریا میں ڈالنے ہیں وہی الفاظ ادا کریں، یا خدا میں سورہ جن حاضر شو بحق کے حضرت اسماعیل حاضر شو، اور کسی بڑے کو اپنے پاس بٹھا لیں، کسی بڑے آدمی کو اپنے پاس بٹھا لیں اور خود بھی پاس بیٹھ جائیں، اپنے اوپر دم کریں اس آدمی کے اوپر دم کریں، اور دونوں آپ دونوں سیاہ خانے میں نظریں جما کر دیکھیں، چند ہی لمحوں میں حاضرات جنات کا نزول ہوگا، جب وہ حاضر ہو جائیں تو آپ کو چاہیے کہ ادب سے ان کو سلام کریں، آنے کا شکریہ ادا کریں، اور جو بھی سوال ان سے پوچھیں گے ان کا جو بھی سوال پوچھیں گے اس کا 100% ٹھیک جواب دیں گے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، ادب کرنا لازم ہے، یہ مسلمان جنات میں سے ہیں جو بہت بلند اور بالا ہیں، یہ توبہ نعوذ باللہ کوئی غلط اور سفلی اور توبہ نعوذ باللہ شیطان جنات میں سے نہیں ہیں، پرستان کی جناتوں میں سے ہیں، اللہ کی خاص رحمت ان کے اوپر ہے کہ ان اس چیز کا خیال رکھیں گے۔ اور ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ مدرسے کے لیے ہدیہ بھیجنے کا، اور دعا کرتی ہوں کہ جو بھی ہدیہ دے رہا ہے قیامت کے دن اللہ پاک جو ہے ہمارا ایک دوسرے کا ساتھ ضرور رکھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا ساتھ ہو، اور ان کے جو ہے جھنڈے مبارک کے نیچے ہم سب کھڑے ہوں۔ ایک تھوڑا سا میں آپ کو ہدیے کے بارے میں اور صدقے کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں کہ آفتوں اور مصیبتوں کے لیے ڈھال بنتا ہے، عزت اور ناموس کی حفاظت کرتا ہے، ہر قسم کی بیماری کے لیے شفا بنتا ہے، اور مال میں زیادتی اور برکت بڑھتی ہے جو لوگ مدرسوں کو دیتے ہیں اور ہدیہ کرتے ہیں اور صدقہ و خیرات کرتے ہیں، تو فرشتوں اور ان کا جو مال میں کثرت کے لیے دعا پڑھنا ان کے اوپر واجب ہو جاتا ہے جو صدقہ و خیرات اور ہدیہ کرتے ہیں۔ دل کی سختی کو ختم کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اس کا دل سخت ہو وہ ہدیہ کرے دل کی سختی ختم ہو جاتی ہے، اللہ پاک کا غصہ ٹھنڈا کرنے کا سبب بنتا ہے، بری موت سے حفاظت کرتا ہے، عذاب قبر اور جہنم سے حفاظت کرتا ہے، قیامت کی آگ برستی گرمی کو ٹھنڈا کرتا ہے اور سایہ کرتا ہے۔ ہدیے کا بہت بڑا مقام ہے اور مدرسوں کو دینا بہت افضل ہے۔ حضرت مولانا مفتی احمد یار خان نعیمی فرماتے ہیں، تفسیر نعیمی میں انہوں نے فرمایا ہے
کہ صدقہ و خیرات ان غریب علماء طلبہ اور مدارس اور دین کے خادموں وغیرہ کو دینا افضل ہے جنہوں نے اپنی زندگی خدمت دین کے لیے وقف کر دی. اگر ان کی خدمت نہ کی گئی اور یہ طلب معاش کے لیے مجبوراً کسی اور رستوں پر نکل گئے تو دین اسلام کا بے حد نقصان ہوگا. اس لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے اور دعا ہے کہ آپ بڑھ چڑھ کر مدرسے کے کام میں حصہ لیں اور مدرسے کی تعمیرات میں حصہ لیں. بچوں کی جو ہے پریشان اور مصیبت زدہ بچے جو ہمارے پاس بہت دور دور سے آتے ہیں اور بہت غریب علاقوں سے بھی آتے ہیں تو ہم ان کی مدد کرتے ہیں, تو آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. جو میرے چینل کو سن رہا ہے ان کے پر فرض ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں.